अस्सलाम वालेकुम। 1988 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत कायम हुई और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बनी, तो उस वक्त बिलावल भुट्टो ज़रदारी की उम्र तकरीबन 2.5 माह थी। इसी तरह 1993 में जब एक दफ़ा फिर वज़ीर आज़म के ओहदे पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का इंतखाब किया गया, तो उस वक्त आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी की उम्र तकरीबन 10 माह थी। वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी को जिस तरह एक पर्ची के ज़रिए चेयरमैन बनाया गया वो आप जानते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में PDM के जलसों की एक मुल्क गिर मुहिम शुरू हो चुकी है और PDM के जलसों के ज़रिए पाकिस्तान भर में अवाम में कोरोना वायरस को फैलाते फैलाते पिछले दिनों बिलावल भुट्टो ज़रदारी ख़ुद भी कोरोना का शिकार हो गए। इसलिए 30 नवंबर के मुल्तान में जलसे के में उनकी शिरकत मुमकिन नहीं थी। लिहाजा जब जलसे का दिन आया तो बिलावल भुट्टो की नुमाइंदगी करने की इजाज़त मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले उस यूसुफ रज़ा गिलानी को नहीं थी जो 1988 में भी वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की कैबिनेट के मेंबर थे और जो 1993 में स्पीकर कौमी असम्बली थे, जो बाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म भी बने और ज़रदारी साहब से वफ़ादारी की पादाश में उनको वज़ारत उज़्मा के ओहदे से भी हटा दिया गया और उससे पहले परवेज़ मुशर्रफ के दौर में पीपल्स पार्टी से वफ़ादारी की वजह से ही उनको 5 साल तक जेल में रखा गया। और इस जलसे की तैयारी के लिए भी उनके दोनों बेटों को कैद किया गया, गिरफ्तार किया गया, उनके ऊपर मुकदमात कायम किए गए। लेकिन उस यूसुफ रज़ा गिलानी को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन की नुमाइंदगी की इजाज़त नहीं थी, बल्कि इस नुमाइंदगी के लिए एक खुसूसी चार्टर तैयारी के ज़रिए 27 साल आसिफ ज़रदारी को कराची से भिजवाया गया, जिसकी उम्र से 2 गुना यूसुफ रज़ा गिलानी का सियासी कैरियर है। और वो जिस साल पैदा हुई, मैं जैसे कि अर्ज़ कर चुका हूँ कि यूसुफ रज़ा गिलानी उस साल पाकिस्तान में पार्लियामेंट के सबसे मुअक्कर ओहदे यानी कौमी असम्बली के स्पीकर के ओहदे पर फाइज थे। आसफ़ा ज़रदारी के पास इस वक्त पीपल्स पार्टी की तंजीम में यूनिट सतह का भी कोई ओहदा नहीं है, ना ही सियासी सतह का कोई किरदार, लेकिन उनको कराची से सिर्फ इसलिए भिजवाया गया कि वो पीपल्स पार्टी के मालिक ख़ानदान की फ़र्द हैं। पीपल्स पार्टी की क़यादत इसी सियासी रॉयल फैमिली में रहेगी और बाकी सियासतदान सिर्फ एक कारकुन हैं। सियासी और मजहबी जमातों में लफ्ज़ कारकुन का इस्तेमाल कमी के मानू में इस्तेमाल होता है और ये लफ्ज़ मज़ारे के मुतरादिफ है और ये लफ्ज़ करोने ऊला की ग़ुलामी की जदीद शक्ल है। पीपल्स पार्टी इस मोरूसी सियासत में और रॉयल सिस्टम में मुनफरिद नहीं, यही हाल पाकिस्तान की तकरीबन हर सियासी पार्टी का है। मुस्लिम लीग नून में आप देखें तो वहाँ क़यादत या मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज के पास जाएगी या शहबाज शरीफ के बेटे हमजा शहबाज के पास जाएगी। मुस्लिम लीग काफ की क़यादत मोनेस इलाही के पास जाएगी। मौलाना फजलुर रहमान की जमात जमीयत उलमा इस्लाम की क़यादत उनके बेटे असद महमूद के पास जाएगी। असफंदियार वली जो नेशनल पार्टी के सरबराह हैं, अवामी नेशनल पार्टी के, उनको ख़ुद वली खान के बेटे हैं, यही उनकी काबिलियत है। और आगे उनकी पार्टी की क़यादत एमल वली खान जो असफंदियार वली के बेटे हैं वो करेंगे। लिहाजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा पाकिस्तान की हर जमात इसी तरह की सियासी मोरूसी निज़ाम का शिकार है। पीपल्स पार्टी का जिक्र इसलिए थोड़ी खुसूसियत से किया गया कि ये जमात जमहूरियत के नाम पर मोरज़े वजूद में आई थी। इसके बानी को पाकिस्तान में अवामी सियासत का बानी समझा जाता है और बजा तौर पर समझा जाता है। जमहूरियत और मोरूसियत 2 बिल्कुल मुतज़ाद नज़रियात हैं। मोरूसियत में क़यादत की शर्त रॉयल फैमिली का फ़र्द होना होता है, जबकि जमहूरियत में रॉयल फैमिली का तस्वुर तक मुमकिन नहीं। जमहूरियत में क़यादत और सियादत एक मुसलसल अमल के ज़रिए सलाहियत, काबिलियत, लियाकत और अवाम या जमात के मेंबरान की आज़ादाना राय के तहत एक तयशुदा निज़ाम के तहत नीचे से ऊपर आती है। इन तमाम जमहूरी जमातों को हमेशा फ़ौज से शिकायत रहती है कि वो मुल्क में जमहूरियत को चलने नहीं देते, लेकिन क्या ये अजब बात नहीं है कि पाक फ़ौज का निज़ाम इन तमाम जमातों से ज़्यादा जमहूरी है, जहाँ क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक कोई एक आर्मी चीफ़ किसी साबका चीफ़ की औलाद से नहीं बना और हर बनने वाले चीफ़ ने फ़ौज में अपना सफ़र सेकंड लेफ्टिनेंट से ही शुरू किया। जबकि इन सियासी जमातों पर काबिज़ मौजूदा लीडरों में से किसी एक ने भी अपनी जमात में कोई तंजीमी सफ़र सिरे से तय ही नहीं किया, बल्कि वो बराह रास्त
مرتبہ قیادت پر فائز ہوئے۔ جب تک پاکستان میں ان سیاسی جماعتوں کا کردار رہے گا جن پر موروثی لیڈر مسلط ہیں، عوام ان جماعتوں کے موروثی لیڈروں کی بلٹ پروف گاڑیوں کے سامنے دھمال ڈالتے رہیں گے۔ اس وقت تک ملک میں حقیقی جمہوری فلاحی نظام کا قیام ایک خواب ہی رہے گا۔ ان تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے پاس قیادت لیڈر کے بچوں میں ہی منتقل کرنے کی ایک بہت بڑی دلیل یہ ہوتی ہے کہ بچوں کے علاوہ کوئی اور جماعت کو متحد نہیں رکھ سکتا۔ اسی نظریے کی بنیاد پر حال ہی میں تحریک لبیک کے سربراہ خادم رضوی صاحب کے انتقال کے بعد ان کی جماعت میں بہت سے سینئر علماء کی موجودگی کے باوجود امیر رضوی صاحب کے جوان سالہ بیٹے کو ہی بنایا گیا۔ لیکن اگر آپ سیاسی و مذہبی جماعتوں کو غور سے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ قائدین پوری عمر جماعتوں کو ایک خاندانی کمپنی کے طور پر چلاتے ہیں۔ وہ دانستاً قیادت سازی کا کوئی ایسا نظام پنپنے ہی نہیں دیتے جو ان کے بعد جماعت کی اجتماعیت کی حفاظت کر سکے، تاکہ ان کے اس دنیا سے پردہ پا جانے کے بعد ان کی جماعت ایک ورثے کے طور پر ان کے خاندان کو منتقل ہو۔ پاکستان کی جماعتی تاریخ میں اگر ایک جماعت اسلامی کی مثال موجود نہ ہوتی تو شاید اس بات کو اصول کا درجہ مل جاتا کہ بانی قیادت کے بعد جماعت کی اجتماعیت اولاد میں ہی قیادت کی منتقلی سے مشروط ہے۔ آپ کے مولانا مودودی سے ہزار اختلاف ہو سکتے ہیں، میں بھی ان کی سیاسی اور مذہبی فکر کے بہت سارے پہلوؤں سے متفق نہیں، لیکن بلا شبہ پاکستان میں اجتماعی جد و جہد کے باب میں وہ ایک ایسے مرد فرید ہیں کہ جنہوں نے اپنی جماعت میں قیادت کی منتقلی کا ایک ایسا نظام دیا کہ ان کے بعد سراج الحق جو جماعت اسلامی کے موجودہ اور چوتھے امیر ہیں، ان تک جماعت کا نظام ہر طرح کی موروثیت سے پاک ہے اور جماعت کی اجتماعیت بھی مکمل قائم اور دائم ہے۔ لہذا وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ جماعت کی اجتماعیت قیادت کے خاندان قائد میں ہی منتقل ہونے سے مشروط ہے، ان کی اس فکر اور ان کے اس فلسفے کے سامنے جماعت اسلامی کا نظام ایک واضح مثال کے طور پہ موجود ہے کہ اگر نیت درست ہو، ارادہ ٹھیک ہو اور نظام کو مضبوط کرنے کا ایک مصمم ارادہ موجود ہو تو جماعت میں اجتماعیت کو برقرار رکھتے ہوئے بھی قیادت کی منتقلی کا میرٹ پر مشتمل ایک نظام قائم کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف بلا شبہ پاکستان کی سیاست میں اس موروثیت کے تسلسل کو توڑنے والی ایک جماعت تصور کی جا سکتی ہے۔ عمران خان اپنی طویل سیاسی جدوجہد کے نتیجے میں ہی وزیر اعظم بنے، وہ کسی سیاسی یا مذہبی شخصیت کے مجاور نہیں تھے۔ یہ ان کی بڑی کامیابی ہے کہ دو بڑی جماعتوں کے ایک تسلط کو توڑتے ہوئے ان کی جماعت اقتدار تک پہنچی، عمران خان وزیر اعظم بنے۔ یقیناً عمران خان کے اوپر کام کا بہت پریشر ہے، ان کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے، لیکن ایک اہم سوال یہ ہے کہ ان کی جماعت کا مستقبل کیا ہوگا۔ ان کا تو کوئی بیٹا یا بیٹی پاکستان میں مقیم نہیں اور نہ ہی ان کی اولاد کی پاکستان میں کسی طرح کی سیاسی دلچسپی ممکن ہے، کیونکہ وہ برطانوی شہری ہیں، یہی پلے ہیں، یہی بڑے ہیں، یہی جوان ہوئے ہیں، اور ان کی ماں بھی ایک برطانوی خاتون ہے اور وہ پاکستان کی سیاست میں کسی طرح کی دلچسپی نہ لے رہے ہیں، نہ مستقبل میں ان کا پاکستان کی سیاست میں کسی طرح کی انوالومنٹ کا کوئی امکان ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان کے بعد تحریک انصاف کی جماعت کا مستقبل کیا ہوگا؟ کون تحریک انصاف کی اجتماعیت کو برقرار رکھے گا؟ عمران خان کے بعد یہ قیادت کا فریضہ کس کے ذمے ہوگا؟ عمران خان کو یہ بات آئندہ انتخابات سے بہت قبل سوچنا ہوگی کہ ان کی جماعت میں قیادت کی ترقی اور انتخابات کا کوئی ایسا نظام موجود ہے جو ان کے بعد ان کی جماعت کی اجتماعیت کی حفاظت کر سکے گا، کیونکہ پاکستان میں سیاسی مافیا اور جمہوری اشرافیہ کے خلاف انہوں نے جو تحریک شروع کی اس کی کامیابی ان کے نظریہ اور جماعت کے تسلسل سے مشروط ہے۔ اگر ان کے بعد ان کی جماعت ان کے نظریے پر اپنے سفر کو اجتماعیت کے ساتھ جاری نہیں رکھ سکی اور ان کی جماعت اتر بتر ہو گئی تو ان کی جماعت کا تو پاکستان میں کوئی مستقبل ہوگا ہی نہیں۔ لیکن ایسی صورت میں پاکستان کا سیاسی نظام ایک بار پھر موروثی اشرافیہ کے ہاتھوں میں آ جائے گا۔ اگر ایسا ہوا تو نہ صرف خان صاحب کی عمر
عمر بھر کی محنت رائیگاں چلی جائے گی، بلکہ تبدیلی کا نعرہ اتنا بدنام ہو جائے گا کہ کوئی اس کو اپنے منشور میں اسی طرح شامل کرنے کی ہمت نہیں کرے گا جیسے کوئی اسلامی نظام مصطفیٰ یا انقلاب کے نعرے کو اپنے منشور میں شامل نہیں کرتا۔ نتیجتاً ہماری آئندہ نسلیں مریم نواز، حمزہ شہباز، بلاول بھٹو، آصفہ زرداری، مونس الہی، اسد محمود اور ایمل ولی خان جیسوں کی بلٹ پروف گاڑیوں کے سامنے دھمالیں ڈالتی رہیں گی۔ لہذا خان صاحب حکومتی کارکردگی پر توجہ دیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی جماعت کے نظام پر بھی کچھ توجہ ضرور مبذول کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔